مرحبا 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 نور والا آ گیا مرحبا نور والا آ گیا کیا سہانا وقت ہے دنیا میں آنا نور کا کیا سہانا وقت ہے دنیا میں آنا نور کا کیا سہانا وقت ہے دنیا میں آنا نور کا کیا سہانا وقت ہے دنیا میں آنا نور کا ہو مبارک عاشق تشریف لانا نور کا ہو مبارک عاشق تشریف لانا نور کا دیدے بے نور نے دیکھا زمانہ نور کا دیدے بے نور نے دیکھا زمانہ نور کا گونجتا ہے سارے عالم میں ترانہ نور کا مرحبا مرحبا وہ نور والا آ گیا مرحبا وہ نور والا آ گیا اہل سنت کا عقیدہ خوب یہ روشن ہوا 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 مصطفیٰ کے نور ہی سے نور کا ہے سلسلہ مصطفیٰ کے نور ہی سے نور کا ہے سلسلہ مصطفیٰ کے نور ہی سے نور کا ہے سلسلہ اعلی حضرت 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 کا یہ مصرع قول فیصل بن گیا اعلی حضرت کا یہ مصرع قول فیصل بن گیا تو ہے عین نور تیرا سب کرانا نور کا مرحبا وہ اللہ نور والا آ گیا مرحبا وہ نور والا آ گیا مرحبا وہ نور والا آ گیا مرحبا وہ نور والا نور والا آ گیا مرحبا وہ نور والا آ گیا گیا حضرت محترم میں نے جو فرمائش تھی انہوں نے کہا کہ دو بند پڑھ دیجیے میں نے فرمائش کے تحت ان کی تعمیل کرتے ہوئے دو بند آپ تک پہنچانے کی میں نے سعادت حاصل کی